अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स। नर्सरी सबक में जो आपके स्मार्ट सिलेबस में शामिल हैं, पिछले लेक्चर में हम लोगों ने सिफारिश सबक पढ़ा था, उसके एमसीक्यूज़ और खुलासा वगैरह भी मुकम्मल किया था। आज मकतूबाते इकबाल पढ़ेंगे। अल्लामा इकबाल हमारे दौर के ऐसे शायर और मुफक्किर हैं जिनको ज़िंदगी में महबूबियत का बुलंद तरीन मकाम नसीब हुआ। उन्होंने इस शम्मे फ़रोज़ा की माने जो अपने गिरदो पेश की दुनिया में उजाला कर देती है, दिल की रोशनी और बसीरत के नूर से लोगों के दिलों की तारीक बस्तियों को मुनव्वर किया। वो खुद तो गोशा नशीं थे, मगर दुनिया की बड़ी बड़ी शख्सियतें और हर फ़िक्र ख्याल के लोग हाजिर खिदमत होकर उनकी सोहबत से फ़ायदा उठाते, गुफ्तगू करते और ख़त लिख लिख कर भी तबादला ख्यालात करते रहते थे। अलामा हर शख्स के ख़त का जवाब नहायत मुस्तैदी से देते थे और इस तरह उन्होंने ज़िंदगी में बेशुमार ख़त लिखे जो अब किताबी शक्ल में शाया हो चुके हैं। शामिल इंसाफ खतूत मकातिब इकबाल को मुरतब किया है सैयद मुज़फ़्फ़र हुसैन बरनी ने। पहला ख़त लिखा गया है मौलाना गिरामी के नाम। मौलाना गिरामी का जो मुकम्मल नाम है वो ग़ुलाम कादर गिरामी था। फ़ारसी ज़ुबान के बहुत बड़े शायर थे और एक अरसा दरबार दक्कन से वाबस्ता रहे। मलकुश शोरा का ख़िताब पाया। आप अल्लामा इकबाल के बेहतरीन दोस्त थे। ख़त इस तरह से है, मैं अभी जनाब मौलाना गिरामी मैं अभी तक कलील हूँ, गो पहले की निस्बत बहुत अफाका है, यानी बेहतरी है। दुआ कीजिए कि अल्लाह ताला कामिल सेहत अता फरमाए। हकीम अजमल खान साहब ने दिल्ली से दवा भेजी थी मगर इससे भी बहुत कम फ़ायदा हुआ। कल गुरदासपुर से हकीम साहब खुद ब खुद तशरीफ़ ले आए थे। ये गुरदासपुर एक तहसील है, मे बी आप जो डिस्ट्रिक्ट का दर्जा हासिल कर चुकी हो, लेकिन ये पंजाब यानी मशरक़ी पंजाब में वाक़ है जो हिंदुस्तान के पास है। इन्हें किसी से मेरी अलालत का हाल मालूम हुआ। अलालत यानी बीमारी का। दवा दे गए हैं जिससे फ़ायदा मालूम होता है। मुझे यकीन है कि इस दवा से फ़ायदा हो जाएगा क्योंकि जिन अज्जा से ये मुरक्कब है बनी हुई है। मुरक्कब वैसे कहते किसे हैं, मुरक्कब को की जो इस्तिलाह है उसकी मैं इस तरह वजाहत आपको कर दूँ कि मुरक्कब के मानी है मिला हुआ या मिलाया हुआ दो या दो से ज़ायद अनासर के कीमियाई अमल के नतीजे में बनने वाली चीज़ जिसमें अनासर की अपनी खसूसियात ख़त्म हो जाती हैं वो मुरक्कब कहलाती है। लिहाजा जिन अज्जा से ये मुरक्कब यानी ये दवा तैयार की गई है उनमें एक खुलूस भी इखलास भी है और इस वजह से इकबाल को ये यकीन है कि ये दवा उन्हें ज़रूर फ़ायदा देगी। बहरहाल अल्लाह ताला के खुद के फ़ज़ल का मुंतज़िर हूँ। मियाँ रियाज़ साहब ने आपको लाहौर की दावत दी। अब रियाज़ साहब के ऊपर तो ये थोड़ा सा जो है वो हवाले टाइप निशान लगा के ऊपर एक लिखा गया है, मतलब ये है कि इसकी वजाहत जो है वो नीचे दी गई है फुट नोट में। मियाँ सॉरी मियाँ रियाजुद्दीन साहब मियाँ सराजुद्दीन ताजर कुतुब कश्मीरी बाज़ार के फ़र्जंद थे। उन्होंने कोचा कोठी दारा में एक हवेली भी रियाज मंजिल के नाम से तामीर की थी जो बाद में मलिक लालदीन कैसर ने ख़रीद ली थी। मियाँ रियाजुद्दीन रईसों की तरह रहते थे, नहायत कुशादा दस्त थे यानी सखी थे। इनका दस्तरखान बड़ा वसी था। इनके मकान पर अक्सर अदब की महफ़िलें बर्पा होती थी जिनमें मशाहिर मुल्क शिरकत फरमाते थे। मशाहिर यानी मुल्क के नामी ग्रामी लोग, मशहूर तरीन लोग, पॉपुलर लोग जो थे वो शिरकत करते थे। मियाँ रियाज साहब वापस सबक की तरफ आते हैं। मियाँ रियाज साहब ने आपको लाहौर की दावत दी और अंजुमन हमायत इस्लाम लाहौर ने दावत दी, यानी एक दावत जो है वो मियाँ रियाज साहब की होगी और दूसरी दावत अंजुमन हमायत इस्लाम की। अंजुमन हमायत इस्लाम जो है वो 1884 में लाहौर में बनी थी। अल्लामा इकबाल भी इस अंजुमन से वाबस्ता रहे और इस अंजुमन ने कई स्कूल, कॉलेज और यतीम खाने वगैरह भी कायम किए थे। अफ़सोस है कि आपने किसी की दावत कबूल ना की। मेरी तो ये राय है कि ज़रूर इन दोनों की दावतों को कबूल फरमाइए। मैं तो अपने आप को इस दर्द की वजह से रफ्तनी समझता था। रफ्त जो है वो फ़ारसी ज़ुबान का लफ्ज़ है। इसका मतलब होता है जाना। लेकिन हरकत रफ्तनी समझता था मगर महज इस ख्याल से तस्कीन थी कि पाँव का दर्द है, हरकत महाल है, रफ्तनी नहीं आमदनी हूँ, बाकी खुदा के फजल से खैरियत है। उम्मीद है आपका मिजाज बखैर होगा। मुमकिन हो तो लाहौर ज़रूर आइए और लोगों को अपना ताज़ा कलाम भी सुनाइए। कल बम्बई से एक अरब का ख़त आया जो इसरार खुदी को अरबी में तर्जमा कराना चाहता है। इसरार खुदी इकबाल की फ़ारसी शायरी का मजमूआ कलाम है जो 1915 में शाया हुआ। असरार खुदी को अरबी में तर्जमा कराना चाहता है और इसकी इजाज़त मांगता है। मैंने इसे इजाज़त दे दी है।
اقبال جو تھے ان کا کلام نہ صرف ہماری جو ہندوستان میں زبانیں تھیں مستعمل، نہ صرف ان میں پاپولر تھا بلکہ ہندوستان سے باہر بھی لوگ جو ہے وہ دوسری زبانوں میں بھی ان کے ترجمے کر رہے تھے، جیسے کہ ایک عرب جو ہے وہ اسے عربی میں جو ہے وہ ترجمہ کروانے کے لیے درخواست یا اجازت جو ہے وہ طلب کر رہا ہے۔ یہ اقبال کا پہلا خط ہے اور اس کا اب دوسرا خط شروع کرتے ہیں جو اکبر الہ آبادی کے نام ہے۔ اب اکبر الہ آبادی کا نام تو بچوں آپ کو معلوم ہونا چاہیے، یہ اردو کے بہت نامی گرامی بڑے پاپولر شاعر ہیں، اور ان کی جو ہے وہ مقبولیت کی ایک اہم وجہ یہ بھی ہے کہ یہ مزاحیہ شاعر تھے، یعنی مزاح جو تھا وہ ان کا بہت خوب تھا، اور جو سماجی ہمارے حالات تھے انگریزوں کے آنے کی وجہ سے، جو معاشرتی تبدیلیاں آ رہی تھیں اور پرانا نظام ختم ہو رہا تھا، ان تبدیلیوں پر انہوں نے طنز کی بڑی خوبصورت چوٹ کی تھی۔ اکبر الہ آبادی اردو کے ایسے شاعر ہیں جو الہ آباد کے مقام پر پیدا ہوئے، اور اسی وجہ سے ان کو جو ہے الہ آبادی کہا جاتا ہے۔ 1869 میں انہوں نے مختاری کا امتحان پاس کیا، نائب تحصیلدار منتخب ہوئے یا سلیکٹ ہوئے یا مقرر ہوئے۔ 1870 میں ہائی کورٹ کی مصر خانی کی جگہ ملی، اور 1882 میں انہوں نے وکالت کا امتحان پاس کر لیا، وکالت کرنے لگے، اور 1994 میں عدالت کے جج بھی مقرر کیے گئے۔ 1898 میں خان بہادر کا خطاب انہیں ملا، 1903 میں ملازمت سے ریٹائرڈ ہو گئے۔ مشر کی قدروں کے یہ امین تھے اور مغربی تہذیب کی تقلید کے سخت خلاف تھے۔ معاشرے کو راہ راست پر لانے کے لیے کلام میں طنز و مزاح کی چٹکیاں موجود ہیں۔ مخزن لاہور نے انہیں لسان العصر کا خطاب دیا تھا۔ اکبر الہ آبادی کے نام خط لکھتے ہیں۔ مخدومی السلام علیکم۔ اب یہ دیکھیں کہ مخدومی کے آگے بھی جو ہے وہ انہوں نے ندائیہ ڈالا ہے، آگے السلام علیکم ہے، یہاں پر ندائیہ نہیں ہے۔ حالانکہ ہمارے خطوط میں اگر السلام علیکم کے بعد بھی ندائیہ نہ ڈالا جائے تو وہ ہاف نمبر کاٹ لیا جاتا ہے۔ والا نامہ ابھی ملا، الحمدللہ کہ خیریت ہے۔ ابھی تو مسلمانوں کو ان کے لٹریچر کو آپ کی سخت ضرورت ہے، اللہ تعالیٰ آپ کو عمر خضر عطا فرمائے۔ عمر خضر یہاں تلمیح استعمال ہوئی ہے۔ حضرت خضر علیہ السلام کی عمر، روایت ہے کہ آپ کو حیات دائمی ملی ہوئی ہے، آپ نے آب حیات پی رکھا ہے اور آپ کی پانیوں پر حکومت ہے، اور بھولے بھٹکے لوگوں کی یہ رہنمائی کرتے ہیں۔ باقی قرآن پاک میں بھی حضرت خضر علیہ السلام کا ذکر آتا ہے، پہلے میں خضر کی وضاحت کر چکی ہوں۔ والا نامہ ملا، الحمدللہ خیریت ہے۔ ابھی تو مسلمانوں کو ان کے لٹریچر کو آپ کی سخت ضرورت ہے، اللہ تعالیٰ آپ کو عمر خضر عطا فرمائے۔ میں 9 ستمبر کو لاہور واپس آ گیا تھا، مگر ترشی کے زیادہ استعمال سے دانت میں سخت درد ہو گیا ہے جس نے کئی روز تک بے قرار رکھا۔ اب خدا کے فضل سے بالکل اچھا ہوں۔ رسالہ ایسٹ اینڈ ویسٹ، ٹھیک ہے، یہ نیچے انہوں نے ایسٹ اینڈ ویسٹ کا انگریزی نام بھی انہوں نے دیا ہے۔ ایسٹ اینڈ ویسٹ انگریزی کے اگست کے نمبر میں ڈاکٹر عبد الرحمن صاحب نے ایک ریویو دونوں مثنویوں پر لکھا۔ علامہ اقبال کی دونوں مثنویاں اسرار خودی اور رموز بے خودی جو فارسی میں بہت زیادہ مشہور ہیں، اور دونوں مثنویوں پر لکھا نہایت قابلیت سے لکھا ہے۔ اگر اس ریویو کی کوئی کاپی مل گئی تو رسالے خدمت کروں گا۔ آج زمانہ میں ایک ریویو نظر سے گزرا، زمانہ ایک رسالے کا نام ہے۔ زمانہ کے اسی نمبر میں آپ کے اشعار بھی دیکھے جن کو کئی دفعہ پڑھا ہے اور ابھی کئی بار پڑھوں گا۔ بالخصوص ایک نہایت مخلص نوجوان یہاں لاہور میں ہے، تاجر کتب ہے، اور مجھ سے کہتا ہے کہ شکوہ اور جواب شکوہ کو پھر شائع کرنا چاہیے، مگر مولانا اکبر دی باچا لکھیں۔ کتاب کے شروع میں ایک چھوٹی سی تحریر لکھوائی جاتی ہے کسی بھی مشہور ادبی شخصیت سے، اس کو دی باچا کہا جاتا ہے۔ میں نے آپ کی طرف سے ہر چند عذر کیا مگر وہ مصر ہے، یعنی وہ اصرار کر رہا ہے۔ آخر میں نے اس سے وعدہ کیا کہ مولانا کی خدمت میں عرض کروں گا۔ ایسی فرمائش کرتے ہوئے حجاب آتا ہے کہ مجھے آپ کی ذوف و ناتوانی کا حال معلوم ہے، تاہم اگر کسی روز طبیعت شگفتہ ہو اور علام و افکار کا احساس شگفتگی طبع سے کم ہو گیا ہو تو 10-15 سطور اس کی خاطر لکھ ڈالیے، یہ لڑکا آپ کا غائبانہ مرید ہے۔ کلکتہ کے فساد کے حالات اخبار میں پڑے تھے، آج مزید حالات پڑے، خدا تعالیٰ مسلمانوں پر فضل کرے۔ مجھے بھی کلکتہ سے بلاوا آیا تھا اور میں جانے کو قریباً تیار بھی تھا، مگر جب مطبوعہ خط کا مضمون والد مکرم کو سنایا تو انہوں نے فرمایا کہ حکام غالباً یہ جلسہ بند کر دیں گے، اور بعد میں ایسا ہی ہوا۔ مطبوعہ خط
یعنی جو انہیں پرنٹڈ یا چھپا ہوا خط ملا تھا اس کے بارے میں کہہ رہے ہیں کہ جب انہیں مضمون انہوں نے اپنے والد صاحب کو دکھایا تو والد صاحب کی یہ رائے تھی کہ حکام یہ جلسہ بند کر دیں گے اور اس کی اجازت نہیں دی جائے گی، اور ایسا ہی ہوا کہ انہوں نے جو ہے وہ اس میں مسلمانوں کے ساتھ جو ہے وہ زیادتی ہوئی یا احتجاج ہوا، اس جلسے کا جو ہے وہ کوئی اچھا امپیکٹ نہیں گیا۔